السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے بہن بھائیوں، جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ میاں آپ کو غموں پریشانیوں مصیبتوں بیماریوں سے بچائے، اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میں اپنی ویڈیو کا سٹارٹ لے رہی ہوں جی۔ جیسے کہ میں نے آپ کو کل اپنی ویڈیو میں بتایا تھا کہ شادی ہے اور مہندی ہے آج، تو پھر آج مہندی پہ جانا ہے۔ پہلے تو وہ گئے ہیں، میری بہو اور پوتی، وہ ہمارے ہزارہ میں کپڑے لے کے جاتے ہیں دولہن کے، ساری جو کچھ تیاری کی ہوتی ہے لڑکوں والوں نے، جولی جولی کپڑے شپڑے جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ لے کے جاتے ہیں، اس کو راہ کہتے ہیں، وہ لے کے گئے ہیں آج، گئے ہوئے ہیں۔ تو ابھی وہ واپس آئیں گے تو پھر انشاءاللہ مہندی کا فنکشن ہوگا گھر میں ہی، لڑکے کی مہندی ہوگی، لڑکی والے تو شاید نہیں آ رہے، خود ہی مہندی لگائیں گے اس کو۔ تو آپ کے ساتھ سارے سین میں شیئر کروں گی انشاءاللہ، آپ جا رہے ہیں میرے ساتھ رہیں تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ ابھی ہم تیاری کر رہے ہیں، کریں گے تھوڑی دیر میں، مجھے پتہ چلے کہ وہ واپس آئیں گے وہاں سے، مغرب کے ٹائم ہی آئیں گے واپس، تو وہ آئیں گے تو پھر اس کے بعد میں تیاری کر کے تو مہندی پہ جائیں گے ہم لوگ، تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی آپ سے۔ دادو جان جائیں گے، دیکھو ڈرائنگ کیسی ڈرائنگ کی ہوئی ہے، دکھاؤ مجھے پیج سارے، ہاں جی میرے پوتے نے یہ ڈرائنگ کی ہے۔ یہ چڑیا بنائی ہے جی، آدھے بھی چار الٹو پیج الٹاؤ پیج، ابھی کرے گا اور جی، ابھی اور نہیں کی اس نے، پیچھے والی دکھاؤ جو کی ہوئی ہیں ساری، ہاں جی یہ دکھاؤ فاسٹ والی، ہاں جی یہ سب میری، اس میں بھی ابھی کلر رہتے ہیں دادو شاستر، ہاں جی یہ بھی ہے، یہ ڈک بنائی ہوئی ہے جی، چڑیا ڈک شک بنائی ہوئی ہے دادو، ابھی آدھی کروں، روز ایک پیج کیا کرو نا دادو، چلو اچھا کرو کرو، ابھی جی ہم تیاری کر رہے ہیں مہندی پہ جانے کی، مغرب کا ٹائم ہونے والا ہے، نماز پڑھتے ہیں بس، پھر تیاری شروع کرتے ہیں مغرب پھر جائیں گے۔ میں اس کلر کے کپڑے پہن رہی ہوں، یہ دوپٹہ ہے میرا اور اس کے ساتھ شرٹ ہے، ٹراؤزر ہے، تو اس طرح کے کپڑے پہن کے جا رہی ہوں، تو آپ کے ساتھ شیئر کروں گی مہندی کے سارا فنکشن تھوڑا تھوڑا انشاءاللہ۔ ابھی تیاری کروں گی تو میں نے کہا تیاری کرنے سے پہلے آپ سے بات کر لوں، پھر نکلیں گے ہم لوگ جانے کے لیے۔ تو ہاں دیکھیں چوزا گھوم رہا ہے جی، آیا اوپر سے چھت سے اتر کے، بڑے ہو گئے ہیں چوزے ہمارے، اور گیٹ کھلا ہے تو نیچے آ گیا، بچے تیار ہو کے نیچے اتر گئے ہیں جی، میں بھی جانے لگی ہوں، نماز ہم نے پڑھ لی ہے میں نے مغرب کی، تو ابھی نیچے اترتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ رہیں۔
फंक्शन है जी, स्टेज बना हुआ है, अभी लड़के को लाएंगे, लड़के की मेहंदी है। अच्छा हम मेहंदी के फंक्शन से वापस आ गए हैं घर, अभी आए तो
इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें, ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। अपनी दुआओं में मुझे याद रखें। काफ़ी टाइम हो गया है, मेरी वीडियोस को पूरा देखा करें और अपने दोस्तों में भी शेयर किया करें, लाइक भी करें। हाँ, लाइक, मेरा पोता कहता है लाइक भी करना। अल्लाह हाफिज़। ये भी गया हुआ था, आया तो इसने फौरन कपड़े।